السلام علیکم دوستوں، میں عمران احمد اور حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو ہے اسپیشل، جیسے ہمارے ادھر جمعہ بازار وغیرہ لگتا ہے پاکستان میں، اسی طرح سعودی عربیہ میں بھی ایسے ہوتا ہے۔ کچھ مساجد کے ساتھ کچھ پارکنگ کی جگہ ہوتی ہے، وہاں پہ کچھ انڈین، پاکستانی، بنگالی سبزی وغیرہ بیچنے کے حوالے سے آتے ہیں، اور جمعہ کی نماز سے پہلے اور جمعہ کی نماز کے بعد وہ سیل کرتے ہیں۔ تو یہ بھی یہ ریاض میں ہے، ریاض ہارون رشید روڈ ہے ہم یہ جس جگہ پہ یہ مسجد ہے، اور یہاں پہ ایگزٹ نمبر ہوتے ہیں، تو یہ 17 نمبر پہ ہے۔ تو یہ نارمل جو مارکیٹ میں چیزیں سیل ہوتی ہیں اس سے سستی ملتی ہے۔ تو ابھی یہاں پہ مختلف، اب ٹماٹر جو ریٹ ہے یہاں پہ چل رہا ہے 5 ریال کا 3 کلو، کچھ لوگ 1 ریال کا کلو بھی دے رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں اس وقت 250 کے کلو، 300 کے کلو ٹماٹر سیل ہو رہے ہیں۔ تو میں بھی آپ کو یہ دکھا رہا ہوں کوئی فیچر چیزیں، اور یہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا، آپ کو پسند آئے گی۔ تو یہاں پہ ساری چیزیں ہیں، کپڑے ہیں، برتن ہیں، فروٹ ہے، اتنی ساری چیزیں جو آپ نارمل یوز کر رہے ہوتے ہیں گھر میں، وہ ساری چیزیں ہیں۔ تو میں آپ کو یہ ساری چیزیں ٹرے سے بتا رہا ہوں، تو دیکھتے رہیے میرے ساتھ، اور جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دوستو یہ ہے ٹماٹر جو
पाँच का 3 किलो मिल रहा है, 5 रियाल का 3 किलो। पाकिस्तानी हिसाब से अगर देखें तो ये 200 रुपया मिलता है, इसमें ये 200 का 3 किलो मिल रहा है। तो ये देखिए काफ़ी तादाद में पड़ा हुआ है। सऊदी अरब में ये टमाटर ख़राब हो रहा है, मगर हमारे पाकिस्तान में ये काफ़ी महंगा बिक रहा है। देखिए लोग दो दो ट्रे लेके जा रहे हैं। और इसके साथ में ग्रे फ्रूट है, ये 5 रियाल का 2 किलो दे रहे हैं। तो ये जुमा बाज़ार में ये इसी तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें सस्ती मिल रही है। आधा कम شيك ما في سكر ما في جيل 4 كيلو ب 10 ما في سكر ما في جيل كلام سيدي انا 4 كيلو ب 10 ريال 4 كيلو ده 4 كيلو ده من جيل 2 كيلو يا عم من جيل 2 كيلو من جيل 2 كيلو يا ولد Thank you.